Assalamu alaikum. The Dying Sun, part number 3. The sun, Suraj, and the other stars और दूसरे सितारे we see in the sky जो हम आसमान में देखते हैं. we see हम देखते हैं in the sky यानी आसमान में या जो हमें आसमान में नज़र आते हैं. are all extremely hot सब के सब बेहद गर्म हैं. are all से मुराद सब के सब या सब हैं. एक्सट्रीमली हॉट इतने ज़्यादा गर्म. एक्सट्रीमली से मुराद दोस्तों इंतहाई तौर पर बहुत ज़्यादा या बेहद. फॉर टू हॉट इसका मतलब होता है हद से ज़्यादा गर्म यानी कि जो कि नाकाबिले बर्दाश्त गर्म हो ज़रूरत से कहीं ज़्यादा. फॉर लाइफ टू एग्जिस्ट यानी कि ज़िंदगी मौजूद रह सके. फॉर लाइफ यानी ज़िंदगी के लिए. टू एग्जिस्ट मतलब मौजूद रहना बाकी रहना. ऑन देम उन पर. The sun and the other stars we see in the sky are all extremely hot. सूरज और आसमान में नज़र आने वाले दूसरे सितारे बहुत ही ज़्यादा गर्म हैं. For too hot for life to exist on them. इतने गर्म कि उन पर ज़िंदगी मौजूद ही नहीं रह सकती. यानी सूरज और दूसरे सितारों की गर्मी इतनी शदीद है कि कोई भी जानदार वहाँ ज़िंदा नहीं रह सकता. इतनी ज़्यादा गर्म है कि ज़िंदगी भी मुमकिन नहीं. सो आल्सो इसी तरह या वैसे ही. नो डाउट कोई शक नहीं. वर द पीसीज ऑफ द सन यानी सूरज के टुकड़े भी थे. वर द पीसीज यानी टुकड़े भी थे ऑफ द सन सूरज के. व्हेन जब. दे वर फर्स्ट थ्रोन ऑफ इसका मतलब दोस्तों थ्रोन ऑफ का मतलब होता है बाहर फेंक दे गए या उन्हें अलग किया गया. दे वर फर्स्ट थ्रोन ऑफ यानी जब उन्हें पहली बार अलग किया गया या उन्हें बाहर फेंक दिया गया. So also no doubt were the pieces of the sun when they were first thrown off. यकीनन जब सूरज के वो हिस्से पहली बार उसे अलग हुए या अलग किए गए थे तो वो बहुत ही ज़्यादा गर्म थे. Gradually आहिस्ता आहिस्ता. They became cooler यानी वो ठंडे होते गए. कूलर से मुराद दोस्तों ठंडा होना या कम गर्म होना. Until now यहाँ तक कि अब. They have very little heat यानी उनके पास बहुत ही थोड़ी हरारत है. दे हैव मतलब उनके पास है या वो रखते हैं. वेरी लिटल मतलब बहुत कम बहुत थोड़ी. हीट कहते हैं हरारत को. ऑफ देयर ओन लेफ्ट इससे मुराद दोस्तों अपनी तरफ से बाकी रह गई. ऑफ देयर ओन लेफ्ट से मुराद यानी खुद की तरफ से बाकी रह गई. देयर वार्मथ यानी उनकी गर्मी या उनकी हीट. कमिंग आती है. ऑलमोस्ट इंटायरली यानी तकरीबन मुकम्मल तौर पर. ऑलमोस्ट तकरीबन इंटायरली मुकम्मल तौर पर. फ्रॉम द रेडिएशन शुआओं से. रेडिएशन कहते हैं शुआओं को यानी रोशनी की लहरें या हरारत आप कह सकते हैं. विच जो कि. द सन मतलब सूरज. पोज डाउन का मतलब होता है दोस्तों भेजता है या नाजिल करता है बरसाता है डालता है. ऑन देम उन पर. Gradually they became cooler. Until now they have very little heat of their own left. वक्त के साथ साथ ये टुकड़े आहिस्ता आहिस्ता ठंडे होते गए. अब उनके पास अपनी बहुत ही थोड़ी हरारत बाकी रह गई. Their warmth coming almost entirely from the radiation which the sun pours down on them. और जो गर्मी उनमें है वो तकरीबन मुकम्मल तौर पर सूरज की भेजी हुई शुआओं से आती है. यानी जब सूरज से ये टुकड़े अलग हुए थे तो बहुत ज़्यादा गर्म थे लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ वो ठंडे होते गए. आज उनके पास अपनी जो हरारत है हीट है वो तकरीबन ना होने के बराबर है. जो भी गर्मी वो महसूस करते हैं हीट उनके पास है वो सूरज की रोशनी और हरारत की शुआओं से उन्हें मिलती है. इन कोर्स ऑफ टाइम इसका मतलब होता है दोस्तों वक्त के साथ साथ या रफ्ता रफ्ता. वन ऑफ दीज यानी उनमें से एक. कूलिंग पीसीज से मुराद दोस्तों ठंडे होते हुए टुकड़े. कूलिंग पीसीज यानी ठंडे होते हुए टुकड़े. गेव बर्थ टू यानी पैदा किया. गेव बर्थ टू का मतलब होता है दोस्तों जन्म दिया पैदा किया. लाइफ जिंदगी को. इन कोर्स ऑफ टाइम वन ऑफ दीज कूलिंग पीसीज गेव बर्थ टू लाइफ. वक्त के साथ उन ठंडे होते हुए टुकड़ों में से एक ने जिंदगी को पैदा किया या जन्म दिया. यानी उसके ऊपर जो है हम इसमें बात कर रहे हैं अपनी अर्थ की यानी ज़मीन की.
کہ ہمارا یہ ٹکڑا پیدا ہوا، زمین بنی، یعنی سورج سے الگ ہوتے ہوئے جو ٹکڑے تھے آہستہ آہستہ ٹھنڈے ہوتے گئے اور وقت کے ساتھ ان میں سے ایک ٹکڑا زندگی کے لیے موضوع بن گیا. اسی ٹکڑے یعنی ہماری زمین پر لاکھوں سال بعد زندگی کا آغاز ہوا. We do not know، ہم نہیں جانتے. How، کیسے. When، کب. اور why، اور کیوں. This happened، یہ واقعہ پیش آیا، یہ ہوا. We do not know how، when اور why this happened. ہم نہیں جانتے کیسے ہوا، کب ہوا یا کیوں ہوا. It started، یعنی یہ شروع ہوئی. Started سے مراد دوستو شروع ہوئی. In simple organisms، اس سے مطلب دوستو سادہ جانداروں سے. سمپل مطلب سادہ، آرگنزمز کہتے ہیں حیاتیات کو، ابتدائی مخلوق جو اللہ تعالیٰ نے پہلے پیدا کی ہوں گی. Who's living، یعنی whose مطلب جن کی. living power، جینے کی طاقت یا زندگی کی قوت. consisted chiefly in، اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو زیادہ تر منحصر تھی. consisted کا مطلب دوستو مشتمل ہونا یا کسی چیز پر مبنی تھا. chiefly بنیادی طور پر یا زیادہ تر. their being able، اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو ان کے قابل ہونے میں. their being able یعنی ان کے قابل ہونے میں. being کا مطلب ہونا، able مطلب قابل. to reproduce themselves، reproduce کا مطلب نسل بڑھانا، دوبارہ سے پیدا کرنا یا افزائش کرنا جسے کہتے ہیں. themselves خود کی. before dying مرنے سے پہلے. It started in simple organisms، یہ زندگی سادہ جانداروں سے شروع ہوئی. whose living power consisted chiefly in their being able to reproduce themselves before dying، اور جن کی زندگی کی اصل طاقت اس بات پر منحصر تھی کہ وہ مرنے سے پہلے اپنی نسل بڑھا لیتے تھے. یعنی جو آتھر ہیں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ زندگی کی شروعات بہت سادہ مخلوقات سے ہوئی. ان جانداروں کی اصل طاقت یہی تھی کہ وہ اتنے عرصہ تک زندہ رہ لیتے تھے کہ اپنی جو ہے نسل آگے جاری رکھ سکیں، پھر وہ مر جاتے تھے. یہی ان کا طریقہ کار تھا. بٹ فرام دیز ہمبل بگننگز، بٹ لیکن فرام دیز ہمبل بگننگز، فرام مطلب سے، دیز ہمبل مطلب ان معمولی، ان عاجزانہ. بگننگز کہتے ہیں شروعات کو، یعنی شروعات سے. کیم اے اسٹریم آف لائف، کیم اے اسٹریم آف لائف، اس کا مطلب دوستو زندگی کا ایک سلسلہ شروع ہوا، زندگی کا ایک سلسلہ وجود میں آیا. وچ مطلب جو. گروئنگ ایور مور اینڈ مور کمپلیکس، اس کا مطلب دوستو وقت کے ساتھ ساتھ مزید اور زیادہ پیچیدہ ہوتا گیا. گروئنگ مطلب بڑھنا یا بڑھتے ہوئے. ایور مور پہلے سے زیادہ، اینڈ مور کمپلیکس اور زیادہ پیچیدہ. کمپلیکس سے مراد پیچیدہ، زیادہ منظم یا ترقی یافتہ. has in the end produced being، has in the end produced being، اس کا مطلب دوستو آخر کار ایسی مخلوق پیدا ہوئی. has مطلب ہوئی، in the end آخر میں. produced مطلب پیدا، being کہتے ہیں مخلوق کو. produced beings مطلب ایسی مخلوق پیدا ہوئی. whose lives یعنی جن کی زندگیاں. are largely یعنی بڑے پیمانے پر، بڑی حد تک. centered اس کا مطلب ہوتا ہے دوستو مرکوز، یا آپ کہہ سکتے ہیں are largely centered یعنی جو ان کی زندگیاں تھی بڑی حد تک مرکوز ہیں. in their feelings and ambitions، in their feelings یعنی ان کے جذبات پر، and ambitions اور ان کی خواہشات پر. ambitions کہتے ہیں عزائم کو، خواہشات کو، ارادوں کو. their sense of beauty ان کے حسن کے احساس پر. sense کہتے ہیں احساس کو، beauty سے مراد خوبصورتی یا حسن کے. and the religions اور ان کے مذاہب پر. religions سے مراد مذاہب. in which lie جن میں موجود ہیں. in which lie سے مراد جن میں چھپی ہیں یا جن میں موجود ہیں. their highest hope، their مطلب ان کی، highest hopes یعنی سب سے بلند امیدیں، سب سے زیادہ امیدیں، اعلیٰ ترین امیدیں. اینڈ اور نوبلسٹ ڈیزائر یعنی پاکیزہ ترین خواہشات. نوبلسٹ سے مراد دوستو پاکیزہ یا کہہ سکتے ہیں اعلیٰ ترین. ڈیزائرز کہتے ہیں تمناؤں کو، خواہشات کو. But from these humble beginnings came a stream of life which growing ever more and more complex. لیکن انہی سادہ شروعات سے زندگی کا ایک سلسلہ شروع ہوا جو وقت کے ساتھ ساتھ زیادہ
پیچیدہ ہوتا گیا. has in the end produced beings whose lives are largely centered in their feelings and ambitions, their sense of beauty, and the religions in which lie their highest hope and noblest desire. اور جو ہے اور آخر کار اس نے ایسی مخلوق پیدا کی زندگی پہ زمین پر جن کی زندگیاں جذبات، خواہشات، حسن کے احساس اور مذہب پر مبنی اعلیٰ امیدوں اور پاکیزہ جو ہے تمناؤں کے گرد گھومتی ہے. یعنی اگرچہ زندگی کی ابتدا بہت سادہ تھی لیکن آہستہ آہستہ یہ بڑھتی گئی اور بہتر ہوتی گئی. has in the end produced beings whose lives are largely centered in their feelings and ambitions, their sense of beauty, and the religions in which lie their highest hopes and noblest desire. اس طویل سفر کے دوران جو ہے اس نتیجے میں انسان جیسی باشعور مخلوق پیدا ہوئی، ایسی مخلوق جو جذبات، خواہشات، خوبصورتی کے احساس اور مذہب سے جڑی بہترین امیدوں اور خواہشات پر زندگی بسر کرتی رہی. تو دوستو یہ تھا ہمارا آج کا پیراگراف. اگر ویڈیو آپ کو تھوڑی سی بھی یوزفل لگی ہو تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں. ایکسٹریملی سے مراد حد سے زیادہ. نوبلیسٹ کا مطلب ہوتا ہے دوستو اعلیٰ ترین، سب سے عظیم. امبیشنز کہتے ہیں خواہشات کو، عزائم کو، ارادوں کو. تھرون آف مطلب پھینک دیا یا الگ ہوئے. گریجولی مطلب آہستہ آہستہ. وارمتھ یعنی گرم. پوز ڈاؤن ڈالتا ہے، بھیجتا ہے. کنسسٹڈ کا مطلب دوستو مشتمل ہونا، چیفلی بنیادی طور پر. ریپروڈیوس کہتے ہیں دوبارہ پیدا کرنے کو یا نسل بڑھانا یا افزائش کرنا. تو دوستو ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.